اللہ آئیے جلدی کے ساتھ اسی طرح محبت کے ساتھ سیدی اعلیٰ حضرت عظیم البرکت اشعہ احمد رضا خان بریلوی رحمت الرحمن کا لکھا ہوا خوبصورت کلام الحمدللہ سب کو آتا ہے، آتا ہوگا تو پڑھیں گے نا انشاءاللہ، کون کون پڑھے گا ذرا ہاتھوں کو بلند کر کے، انشاءاللہ سارے پڑھیں گے۔ سب سے اعلیٰ ہمارا نبی، سب سے بالا اعلیٰ ہمارا نبی، سب سے اعلیٰ اعلیٰ ہمارا نبی، سب سے بالا چاہیے۔ بولیے سبحان اللہ، کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، دینے وا چاہیے، کیوں کہوں یہ عطا وہ عطا چاہیے، آپ کو معلوم ہے ہم کو کیا چاہیے، پر کے جو کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے، کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے، میں ہاتھ بلند کر کے کہنا ہے کہنا ہے پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی، ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی۔ اور مکتا اور مکتا اور مکتا اور مکتا ہم صدوں کو رضا مجدہ دیجے کے ہے، یہ اپنی بات ہو رہی ہے، ہم صدوں کو رضا
مژدہ پیچھے کے ہے محبت سے پڑھیے گا سرکار غوث اعظم نظر کرم خدا نظرِ کرم خدا را